अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फरा इम्तियाज़ है। आई एम अ विक्टिम ऑफ वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू। मैंने 20 साल पहले अमेरिका से अपना घर बेच के यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की ताकि मैं अपनों में रह सकूँ, लेकिन हम आज तक उससे कोई फ़ायदा उठा नहीं सके। हम इतने डिसहार्ट हुए। पहली दफ़ा ये हुआ कि वज़ीर आज़म ने ख़ुद नोटिस किया, और मैं बहुत मशकूर हूँ पाकिस्तान गवर्नमेंट की कि उन्होंने इस चीज़ के ऊपर डिस्कस करने का सोचा। 6 दिन पहले मैं और मेरे हस्बैंड पाकिस्तान आए ताकि अब हम अपना रिटायरमेंट स्टार्ट कर सकें, लेकिन हमें अपने घर से बेदखल किया। मुझे ये समझ नहीं आती हम कहाँ जाए। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से ये गुजारिश है, ये हमारी हार्ड एंड, और हमारे पास अब और कोई रास्ता नहीं, हमारे लिए आसानी करें ताकि और लोग यहाँ पे आएं और अपने मुल्क को तरक्की की तरफ लेके जाएं, बजाय इसके कि वो यहाँ से भागने की करें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नादिया है और मैंने और मेरे हस्बैंड ने कोई 12-13 साल पहले वन कॉन्स्टिट्यूशन में एक अपार्टमेंट ख़रीदा था, इस उम्मीद से कि जब हम रिटायर होंगे तो हम पाकिस्तान आके रहेंगे और ये हमारा घर होगा। हम सऊदी अरेबिया में रहते हैं, मैं एक टीचर हूँ, मेरे हस्बैंड एक इंजीनियर हैं, और हमने बहुत उम्मीदों के साथ ये जगह ली थी अपने रहने के लिए। तो प्राइम मिनिस्टर साहब का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने हमारे इस मसले को इम्पोर्टेंस दी, और हम बहुत होपफुल हैं कि ये हमारी मेहनत की कमाई ज़ाया नहीं जाने देंगे और हमें प्रोटेक्ट करेंगे और हमारे राइट्स को प्रोटेक्ट करेंगे। तो थैंक यू वेरी मच जी, हम बहुत होपफुल हैं। प्लीज़ प्रोटेक्ट अस एंड आवर राइट्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मुझे ये वीलॉग वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे करना है, जिसका बजाते खुद मैं भी एक मुतासरीन में शामिल हूँ। मैंने इस मंसूबे में सरमायाकारी की, और मैंने ये सोच के की कि ये पाकिस्तान के कैपिटल में, दारुल हुकूमत में एक इन्वेस्टमेंट है। और जैसा कि जो लोग मुझे जानते हैं वो उन्हें अच्छी तरह मालूम है कि मैंने अपनी तालीम फाइनेंशियल मैनेजमेंट और फाइनेंशियल सिक्योरिटाइजेशन और फाइनेंशियल एनालिसिस और रिपोर्टिंग के ऊपर कानूनी तरीके से किस तरह इन चीज़ों को हल करते हैं उस पर की। और बतौर मालियाती मशीर मैं कई ममालिक को और कई सॉवरन फंड्स को और कई हुकूमतों को एडवाइस करता हूँ। मैंने ए लेवल से LLB, LLM, रिसर्च डिग्री और कई सर्टिफिकेट्स हासिल किए, और मुझे सरमायाकारी की एडवाइजरी में मुख्तलिफ ममालिक में बाकायदा लाइसेंस भी जारी हुआ है, क्योंकि बैरून मुल्क में आप सरमायाकारी उसी वक्त कर सकते हैं जब आपके पास लाइसेंस टू एडवाइज हो। अनफॉर्चुनेटली ये मंसूबा आज काबिल अमल नहीं लग रहा, या काबिल अमल उस तरह नहीं लग रहा जिस तरह इसे मुकम्मल होना चाहिए था। 2005 में इसकी हुकूमत ने अपनी निगरानी में CDA की और हुकूमत की निगरानी में इसकी लीज का एक सेल एग्रीमेंट किया, जो कि बुनियादी तौर पर कानूनी था। लीज आपने जब एग्जीक्यूट की तो वो सेल एक कानूनी सेल थी। उस सेल के बाद अगर उसकी इन्फोर्समेंट में या उसकी सुपरविजन में या उसकी एग्जीक्यूशन में कोई मराहिल हैं, तो जिन लोगों ने इसके अंदर सरमायाकारी की है यकीनन उन्हें इस बात से महफूज रखना अब हुकूमत की जिम्मेदारी है। 2005 में ये मंसूबा शुरू हुआ। 2005 में CDA ने कहा कि आप स्काई इज द लिमिट, जितना मर्जी ऊंचा बना लें। पहले तो इनकी माशाल्लाह सोच के ऊपर भी बंदा हैरान हो जाता है कि इसके बाद ज़ल्ज़ला आया तो उन्होंने कहा इसको आप इतना ऊंचा नहीं बना सकते, आप 500 फुट पे चले जाएं। जब 500 फुट पे जाने के लिए ड्राइंग सारी सबमिट की तो एयर ब्लू का हादसा हुआ। इन्होंने कहा अब आप 500 फुट पे भी नहीं जा सकते, अब आप 300 फुट पे जाएं। 2011-12 में ये ग्रे स्ट्रक्चर तक पहुंचा और इसमें सरमायाकारी मजीद तेज हुई और लोगों ने इसके अंदर मजीद अकसात और सरमायाकारी की। 2015-16 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसकी लीज कैंसिल की।
2019 میں اس کی لیز دوبارہ بحال کی, 2021 میں یہ بلڈنگ واپس ڈیولپر کو دی گئی اور 2023 میں ڈیولپر کو پھر ادھر سے نکال دیا گیا. انہوں نے 17 ارب روپیہ سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ اس کی لیز کا دیں گے. اس وقت یہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پھر اس کی لیز منسوخ کی ہے, اور ایک بہت زیادہ تاثر ہے کہ بہت امیر لوگ یہاں پہ فلیٹ کے مالکان ہیں. میرا نام عالیہ ہے اور میرے اپارٹمنٹ کا نمبر 313B ہے. ایک کمرے کا سب سے چھوٹا اپارٹمنٹ ہے میرا. ہم دونوں نے 2021 میں یہ اپارٹمنٹ خریدا تھا. میرا اسلام آباد سے رشتہ اس وقت سے ہے جب شکر پڑیاں پر گیدڑوں کی آوازیں آیا کرتی تھیں. پھر ہم یہاں پر آ گئے یو ایس میں. 80 to 100 آورس ایوری ویک ہم کھڑے ہو کے کام کرتے ہیں, اور ہمارا یہ ڈریم تھا کہ ہم اپنے بچوں کو اسلام آباد میں پاکستان میں ریس کریں گے. تو the rest is history. وہ تو ڈریم ختم ہو گیا. ہم نے کہا اچھا ہم اپنے بڑھاپے میں یہاں آ جائیں گے. تو اب لگ رہا ہے کہ اس کے بھی لالے پڑ گئے ہیں. اللہ مستعان. اب اس کو حکومت نے کہا ہے کہ میں نے اپنی تحویل میں لینا ہے. حکومت نے اس کو کیا کرنا ہے؟ اس بلڈنگ میں آپ نے تحویل میں لینا ہے, مجھے اس میں بھی کوئی اعتراض نہیں. آپ تحویل میں لیں, لیکن آپ نے اس کے بعد کرنا کیا ہے؟ کیا سرکاری رہائش گاہ اس میں بنانی ہے؟ اس ملک میں ہر چیز سرکاری رہائش گاہ میں تبدیل ہو جانی چاہیے یا سرکاری مشنری میں تبدیل ہو جانی چاہیے. کوئی واضح پلان نہیں, کوئی واضح ایجنڈا نہیں جس کے تحت کیا جائے. اس بلڈنگ کے اس پروجیکٹ کے 4 کمپوننٹ تھے. ایک ہوٹل بنانا, ایک فلیٹ بنانا, ایک مال بنانا اور ایک دفتر بنانا. اور سی ڈی اے نے خود اجازت دی کہ آپ پہلے یہ فلیٹ بنائیں جن کو وہ سروس فلیٹ کہتے ہیں. اور سروس فلیٹ کا کانسیپٹ آج تک مجھے بھی سمجھ نہیں آیا جو پاکستان میں ہے. باہر تو یہ سروس فلیٹ کا کانسیپٹ ہوٹلز کے ساتھ ہوتا ہے, پاکستان میں یہ ایک ڈیفرنٹ قسم کی, سپریم کورٹ نے بھی اس کی تشریح کی ہے. اور اس کے باوجود اس پروجیکٹ میں کئی پراپرٹی ڈیلرز کے, پراپرٹی ٹائکونز کے انٹرسٹ ہیں, جو کہ ایک بری بات نہیں ہے. لوگوں کو سرمایہ کاری کرنی چاہیے کیپٹل میں, اور یہ 2 بلڈنگ ہیں, اس طرح کی 40 بلڈنگ ہونی چاہیے. دنیا میں بہت ممالک میں ٹریول کیا ہے. جس ملک میں بھی آپ جائیں وہاں پہ سب سے بڑا آپ کو نظر آتا ہے جب ان کا ترقی کا دور شروع ہوتا ہے تو وہ لمبی بڑی اونچی بلڈنگ بناتے ہیں. پاکستان نے 1960 میں حبیب بینک کی بلڈنگ بنائی کراچی میں, ساری دنیا اسے دیکھتی تھی. آج کتنے سال ہو گئے ہیں اس ملک میں ایک بھی بلڈنگ 350 میٹر یا 1000 فٹ سے اوپر یہاں پہ تعمیر نہیں ہوئی. وجہ کیا ہے؟ پاکستان میں قابلیت کی, آرکیٹیکچر ڈیزائن, اربن ڈیزائن کی وہ صلاحیت موجود نہیں جو دبئی میں یا سعودی عربیہ میں یا یونائٹڈ کنگڈم میں یا امریکہ میں یا چائنا میں موجود ہے. تو اس کام کے لیے آپ کو سب سے پہلے سرمایہ کاری کی ضرورت ہے, فورن انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے, اور فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ میں فیلڈ مارشل اور پرائم منسٹر نے بہت کاوشیں کی ہیں, اور ابھی تک SIFC کے پلیٹ فارم سے کافی سکسیس بھی جو ہے وہ ملی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے اس پہ مزید کام کریں پاکستان میں. اس کے لیے مزید لوگوں کو کہیں کہ آپ ملک میں انویسٹمنٹ لائیں. لیکن اگر ایک بلڈنگ میں آپ سارے اوورسیز پاکستانی جو کہ 60% سے زیادہ ہے اس بلڈنگ میں, آپ انہیں نکال کے کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ میں بھی اس وقت اوورسیز پاکستانی میں تھا جب میں نے اس میں انویسٹمنٹ کی. تو اگر آپ بیرون ملک پاکستانیوں کو کہتے ہیں کہ آپ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں گے اور آپ کی بلڈنگ جب مرضی حکومت واپس لے لے گی, اور اب جو اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ جی ہم آپ کو کمپنسیشن کریں گے, 2006, 7, 8 میں جو آپ نے پیسے دیے تھے اس کے مطابق ہم سے کمپنسیشن لے لیں اپنی رسیدیں دکھا کے. دنیا میں کسی جگہ پہ نہیں ہوتا کہ آپ پرچیز پرائز پہ واپس لیتے ہیں. آپ واپس لینا چاہتے ہیں فیئر مارکیٹ پرائز پہ اس کو واپس لے لیں, مجھے تو اس میں کوئی اعتراض نہیں. اسلام آباد میں 1 کانسٹیٹیوشن ایونیو میں میری سرمایہ کاری مکمل دیانتداری, مکمل دستاویزی شواہد اور تمام قانونی تقاضوں کے مکمل تعمیل کے ساتھ کی گئی ہے. تقریباً 2 دہائیوں سے یہ غیر یقینی صورتحال کا شکار ہے. یہ سرمایہ کاری فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ساتھ مکمل طور پر ظاہر کی گئی ہے اور مختلف مراحل پر فیڈرل انویسٹیگیشن اتھارٹی, نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کی جانب سے تفصیلی جانچ پڑتال سے بھی گزری ہے. ہر سطح پر میرا موقف ایک ہی رہا, مکمل شفافیت, مکمل انکشاف اور قانون کی مکمل پاسداری.
میرے خلاف کبھی بھی کسی قسم کی بددیانتی یا غیر قانونی عمل کا الزام عائد نہیں ہوا۔ اور آخری بات میں یہ کہوں گا کہ اس بلڈنگ میں میرے والد صاحب کا بار بار نام لیا گیا اور کسی جگہ پر میرے والد صاحب نے اس میں سرمایہ کاری نہیں کی، نہ کسی فارم پہ، نہ کسی بینک اکاؤنٹ سے پیمنٹ کی، نہ کسی دفتر میں وزٹ کیا، نہ آج تک اس پروجیکٹ کی ڈیورنگ کنسٹرکشن میں آج تک وہ وہاں گئے۔ تو میں اس بارے میں نے یو کے میں اپنے سارے لائرز جو ہیں ان سے میں نے ڈسکس کیا ہے، کیونکہ پاکستان میں انصاف ملنا تو بہت مشکل ہے، اور وہ وہاں پر جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں پہلا پاکستانی ہوں جس نے آف کام سے پاکستانی چینل کے اگینسٹ مقدمہ یو کے میں جیتا تھا، اور میں نے اس وقت پاکستان میں میاں منشا صاحب کو اور دوسرے جو پاکستان کے بڑے بڑے لوگوں نے بتایا تھا کہ ڈیفیمیشن کا کیس آپ پاکستان میں نہیں جیت سکتے، آپ انگلینڈ میں آسانی سے جیت جاتے ہیں۔ تو جس چینل نے میرے والد صاحب کا نام لیا ہے، کیونکہ میں نے ڈان میں دیکھا، ڈان اخبار بہت اچھا ہے، تو ڈان اخبار نے بھی میرے والد صاحب کا نام لیا ہے اور یہ کلیم کرتے ہیں کہ قائد اعظم نے اس اخبار کو بنایا تھا۔ بھائی صاحب، آپ میرے والد صاحب سے یا مجھ سے فون کر کے پوچھ سکتے تھے کہ آپ نے یہ خبر لگائی ہے، اس کا کیا سورس ہے یا آپ کا اس میں کیا انٹرسٹ ہے، ہم اس خبر کو لگا رہے ہیں۔ میں پوری قانونی کارروائی کا حق رکھتا ہوں اور میں 10 دن کے اندر انہیں نوٹس دے رہا ہوں، یہ معذرت کریں ورنہ ان کے خلاف میں کارروائی کروں گا ہر اس فورم پہ جہاں میں کر سکتا ہوں۔ جہاں تک انویسٹمنٹ کی بات ہے، میرے اثاثہ جات اور میرے یہ چیزیں ٹیکس ریٹرن میں مکمل طور پر ڈکلیئر ہیں۔ میں ایک کامیاب مالیاتی مشیر ہوں اور میں اپنے کام کو بخوبی سمجھتا ہوں۔ میرا موقف یہی ہے کہ پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری سے زیادہ اہم پاکستانیوں کی، بیرون ملک پاکستانیوں کی، تارکین وطن کی سرمایہ کاری کا تحفظ ہے۔ حکومت نے کافی اقدامات کیے ہیں اور یہ اقدامات لوگوں میں کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کے لیے بہت بہتر ہیں، لیکن اس طرح کا کام کرنا کہ دارالحکومت میں لوگوں سے یہ بلڈنگ چھیننا اور یہ کہنا کہ یہ قابضین ہیں، یہ امیر ہیں، انہوں نے بلڈنگ پہ، یہ امیر لوگ ہیں، یہ قانون سے بالاتر ہیں، یہ بلڈنگ انکروچمنٹ نہیں ہے، یہ ناجائز تجاوز میں نہیں ہے، اس کی باقاعدہ طور پر سیل ڈیڈ رجسٹرڈ ہوئی، باقاعدہ طور پہ لیز ایگزیکیوٹ ہوئی، باقاعدہ طور پہ اس کی نیلامی ہوئی، تو یہ ناجائز نہیں ہے۔ اگر گورنمنٹ سمجھتی ہے کہ ہم اس نے لیز کو کینسل کرنا ہے، آپ لیز کو کینسل کر دیں، آپ فیئر ریزنیبل ٹائم دیں۔ ہم اس بلڈنگ میں، میرا نہیں خیال اگر گورنمنٹ کمپنسیشن دے رہی ہے، دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ اگر گورنمنٹ نے کمپنسیشن کرنا ہے تو فیئر مارکیٹ ویلیو پہ ہوتی ہے۔ میرے والد صاحب نے 45 سال سیاست کی ہے اور میں نے 45 سال میں ایک مرلہ یا 2 مرلہ بھی جگہ پاکستان میں جہاں سے ہم الیکشن لڑتے ہیں وہاں نہیں خریدی۔ اس کی ریزن بنیادی طور پہ یہ تھی، ہمیں پتہ ہے کہاں سے سڑک بنتی ہے، کہاں سے انٹرچینج بنتا ہے، اور ہمارے علاوہ کسی نے اس علاقے میں 1 کلومیٹر بھی سڑک یا انٹرچینج نہیں بنایا۔ 2 موٹر وے کے انٹرچینجز ہیں، ہر ایک کنیکٹیوٹی کی سڑک بھی ہے، سینکڑوں کلومیٹر یہاں پہ سڑکیں بنائی گئیں، لیکن کسی ایک جگہ پہ کوئی شخص بتائے کہ میں نے زمین لی یا ہاؤسنگ سوسائٹی کی، یا میں نے لوگوں کی زمین پہ قبضہ کیا، یا میں نے کسی کی سرپرستی کی، یا میرے والد نے کسی چیز کی سرپرستی کی، تو ہم ان چیزوں سے ویسے ہی بہت بیزار ہیں، جائیدادوں سے یا جائیدادیں اکٹھے کرنا۔ ہم نے تعلیم حاصل کی، تعلیم کے مطابق، قانون کے مطابق، آئین کے مطابق اپنا طرز عمل ہونا چاہیے، اور میرا طرز عمل اخلاقیات، قانون اور آئین کے بالکل مطابق ہے۔ اور اس جگہ پہ میں بالکل قابل ستائش ہیں وزیر داخلہ جو اسلام آباد میں انکروچمنٹ کو ختم کر رہے ہیں، اور وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور اس سلسلے میں انہیں بالکل رول ادا کرنا چاہیے، کیونکہ وہ بخوبی جانتے ہیں کہ ہم پاکستان میں سرمایہ کاری ہم نے کی ہے، ہم نے کوئی دبئی میں، آف شور میں یا یو کے میں سرمایہ کاری نہیں کی، ہم نے کوئی کسی کمپنی میں باہر بیرون ملک میں غیر قانونی طور پہ پیسہ نہیں بھیجا، ہم پاکستان میں پیسہ لے کے آئے ہیں۔ ہم سب جو بھی پاکستانی اس ملک کی ترقی میں، ہم سب چاہتے ہیں کہ اس ملک کا مستقبل روشن ہو، یہاں پہ لوگوں کا، غریب عوام کا زیادہ سے زیادہ انہیں ایکسیس ٹو اپرچونٹی دیا جائے، زیادہ سے زیادہ ان کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جائے، اور اس سرمایہ کاری کو، ان سرمایہ کاری کے ساتھ ساتھ جو بھی اقدامات ہیں جو قانون کے اندر ہیں، قاعدے اور قوانین کے مطابق ہیں، جو بھی قواعد قوانین پاکستانی قانون، آئین اور عدالتوں سے متعلق ہیں، ان پہ عمل کیا جائے۔ اور ابھی اس جگہ پر جو ہوا کہ پولیس نے جس طرح ریڈ کیا، لوگوں کو باہر نکالنے کی کوشش کی،
अभी हाई कोर्ट का फैसला आया है, हाई कोर्ट के बाद अपील इंट्रा कोर्ट में होती है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में भी होती है। गवर्नमेंट आउट ऑफ कोर्ट कोई भी सेटलमेंट करना चाहे वो किसी भी वक्त हो सकती है, लेकिन कानून और आइन के दायरे में रहकर वक्त गुजर जाता है, ये वक्त भी गुजर जाएगा। मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि जब हम फवाद चौधरी साहब को या शिबली फराज साहब को या शहबाज गिल साहब को या शहजाद अकबर साहब को या इमरान खान साहब को टीवी पे देखते थे कि ये 190 मिलियन पाउंड मलिक रियाज साहब के यहाँ, इस पे सब साइन कर दो कैबिनेट में, आपने किसी ने लिफाफा नहीं खोलना। वक्त चला गया, वक्त ये भी चला जाएगा, क्योंकि दरिया को अपनी मौज की तुगयानियों से काम, कश्ती किसी की पार हो या दरमिया रहे। मेरे मामले में तमाम माली और कानूनी तकाजे मुकम्मल तौर पर पूरे किए गए हैं। हर लेन देन दस्तावेजी, जाहिर शुदा और काबिल तस्दीक है। तामील के हवाले से कोई अबहाम नहीं। कुदरत का एक अपना कानून है, वो उसके मुताबिक चलती है। तो अल्लाह ताला के डर से, खौफ से कोई भी फैसला करने से पहले किसी भी शख्स के हक के ऊपर मेरा नहीं ख्याल रियासत को डाका मारना चाहिए। और जो भी प्रोपेगंडा, अफवाह और इन फजूल किस्म की गुफ्तगू के साथ जो एक गलत सिमत में लोग गुफ्तगू को लेके जाएं और एक बनाना शुरू करें, लो जी बहुत दौलत आ गई। इन फ्लैट्स के बारे में कहा गया ये तो 2 अरब रुपए के हैं, ये 4 अरब रुपए के हैं। मैं इसकी 10% कीमत पे भी ये फ्लैट आपको देने को तैयार हूं, अगर किसी ने ये 2 अरब रुपए के फ्लैट लेने हैं। बल्कि हुकूमत से भी कहूंगा कि पैसे उसको, अगर वो पेमेंट कर दे तो उसको इसका कब्जा दे दिया जाए। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में जो सरमायाकारी है, गैर मुल्की सरमायाकारी, वो बहुत अहम है। पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी 1.7 अरब डॉलर थी पिछले साल, जबकि दुबई में जंग के बावजूद 45 अरब डॉलर थी। सऊदी अरेबिया में 35 अरब डॉलर थी। इंडिया में 84 अरब डॉलर थी। चाइना में 130 अरब डॉलर थी। तो हमें गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए ऐसे माहौल, ऐसे कवानीन और एक इकोसिस्टम डेवलप करना है, क्योंकि जब तक पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी नहीं आएगी, यहाँ प्लाटों के, रियल एस्टेट के चक्कर से लोग नहीं निकल सकेंगे। यहाँ पे लोग कोई काम नहीं करेंगे, क्योंकि सब लोगों को पिछले 30 साल में हुकूमत ने, आला इदारों ने और जो बहुत बहुत बड़े लोग हैं उन्होंने प्लाटों के अंदर लगाया हुआ है। और ये इन्वेस्टमेंट ने पूरी कौम को प्रॉपर्टी डीलर की तरफ भेज दिया है, जो कि बड़ा ही बदकिस्मती की बात है। मुल्क के अंदर जो टैलेंट है उनको आगे बढ़ना चाहिए। यहाँ पे लोगों को बहुत बड़े कारोबारी, अल्लाह ताला का कानून नहीं है कि पाकिस्तान में कोई बहुत बड़ा कारोबारी इंसान नहीं बन सकता, पाकिस्तान में कोई बहुत बड़ा साइंटिस्ट नहीं बन सकता, पाकिस्तान में कोई बहुत बड़ा सियासतदान नहीं बन सकता। पाकिस्तान में भी बन सकता है। यहाँ के बच्चे भी उतने ही ज़हीन है जितने दूसरे मुल्कों के हैं। तो हमें इन्हें इन हालात में अपने आप को, अपनी इस्लाह करनी चाहिए और मुल्क किस तरह आगे बढ़ता है उन अवामिल पे सोचना चाहिए। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरा नाम डॉक्टर अजमल है, मैं ओनर हूँ। मैं अपने 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू में मैंने अपार्टमेंट खरीदा था और मेरे साथ डॉक्टर हबीब जो ब्रिटिश सिटीजन है, डॉक्टर अफजल मेरे एक और कज़न है, उन्होंने और बहुत सारे ओवरसीज जो पाकिस्तानी हैं उनको हमने तरगीब दी कि आप वहाँ पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट जो है वो कीजिए। और उसके बाद जो है वो परसों रात को मेरी वहाँ पे फैमिली रह रही थी, मेरा बेटा और उसकी वाइफ। तो रात को 12 बजे वहाँ पे दावा बोला गया। तो हमने इतना अरसा पहले जो पैसे वहाँ पे एक लीगल तरीके से, वी आर वेरी प्रोफेशनल पीपल, हम हार्ड वर्किंग लोग हैं, अपनी यहाँ पे मेहनत मजदूरी कर रहे हैं। आई एम लिविंग हियर फ्रॉम लास्ट 35 years, आई प्रैक्टिस इन दिस वेसिनिटी फ्रॉम लास्ट 35 years। और पाकिस्तान प्रोफेशनल एसोसिएशन इंटरनेशनल जो है उसका मैं फाउंडर सेक्रेटरी जनरल भी हूँ। पाकिस्तान में जो हमारी रेजिडेंट कमेटी है उसका मैं फाउंडर मेंबर भी हूँ और अभी एक्टिंग वाइस प्रेसिडेंट भी हूँ उसका। तो मैं बेशुमार ऐसे लोग हैं जिनकी हमने लिस्ट भी शेयर की है ऑफिस में भी, और वो चली गई है, आप हजरात को मिलेगी। तो मैं अपील करना चाहता हूँ जनाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब से, चीफ जस्टिस सुप्रीम हाई कोर्ट जो हैं उनसे, मोहसिन नकवी साहब से जो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर हैं, और जो हमारे आर्मी चीफ हैं फील्ड मार्शल साहब से, कि हमें इंसाफ दिलाया जाए।